من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور حضرات محترم جو بھی انسان دنیا میں آیا ہے اس کے آنے کا طریقہ ایک ہی ہے نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بھی پیدا ہونے والا بچہ پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے وہ چاہے یہودیوں کے گھر پیدا ہو رہا ہے عیسائیوں ہندوؤں مجوسیوں کے گھر پیدا ہو رہا ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے اس لیے پیدا ہونے کا طریقہ اللہ کا ایک ہی ہے جب دنیا میں بھیجتے ہیں تو فطرت اسلام پہ بھیجتے ہیں پھر اس کے بعد اس کے ماں باپ کی مرضی ہے وَيُحَوِّدَانِهِ وَيُنَصِّرَانِهِ وَيُمَجِّسَانِ اس کے ماں باپ اسے یہودی بنا لیں اسے عیسائی بنا لیں اسے مجوسی بنا لیں یا جو مذہب ان کا ہے اس کے مطابق اسے ڈال لیں لیکن یہ انسان یاد رکھے کہ موت ایک جیسی ہر کو نہیں آتی کچھ لوگ ایسے ہیں جو کفر کی موت مرتے ہیں اور ان کا انجام اور وہ لوگ جو اسلام کے اوپر ان کی موت آتی ہے ان دونوں کے انجام میں زمین آسمان کا فرق ہے جو انسان کفر پہ مرتا ہے اللہ رب العزت کہتے ہیں اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ جو شخص کفر کی حالت میں زندہ رہتے ہوئے ہی کفر میں اس کی موت آتی ہے اُلَائِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ اس پہ اللہ کی اس کے فرشتوں کی اور ساری اللہ کی مخلوق کی لعنت ہے اس پہ
کیونکہ وہ بدترین موت مرا ہے. اور دوسرے مقام پہ اللہ فرماتے ہیں ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به اولئك لهم عذاب الیم وما لهم من ناصرین. جو شخص کفر کی حالت میں مرتا ہے اگر وہ پوری زمین کو بھر کے سونے کا بنا کے اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دے, اللہ کہتے ہیں فلن یقبل منہ, میں اس سے وہ قبول نہیں کروں گا. اور وہ جہنم کا ایندھن ہے اور اسے خسارے کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا. اسی طرح میرے عزیز بھائیوں, جو ایماندار ہیں, جو مسلم ہیں, ان کی موت کے اندر بھی مختلف معاملے ہیں. اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ بھی کیا ہے, کچھ لوگ ہیں ایمان کے باوجود فسق و فجور میں مبتلا رہتے ہیں, گناہوں کی زندگی بسر کرتے ہیں. اللہ رب العزت کہتے ہیں افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. ایک صحیح ایماندار آدمی ایک گناہ کرنے والا بندہ برابر نہیں ہو سکتے. اگر فسق و فجور میں انسان کی زندگی گزرتی ہے, اسی پہ موت آتی ہے, تو اس کی موت بھی بدترین ہے. العیاذ باللہ, اگر اللہ کسی کو توبہ کی توفیق دے دے تو وہ خوش نصیب ہے, سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزارتے ہیں. میرے عزیز بھائیو, اللہ ان کی کتنی قدردانی کرتا ہے, جب ان کی موت کا وقت آتا ہے جو فرشتہ ان کی جان کو لینے کے لیے آتا ہے, جسے ملک الموت کہتے ہیں, موت کا فرشتہ جب وہ اس کی جان کو لینے کے لیے آتا ہے اور آتے ہی اسے کہتا ہے السلام علیک یا عبد اللہ, اے اللہ کے بندے میں تمہیں سلام کرتا ہوں, پھر اس کی روح کو مخاطب ہوتا ہے, بڑے پیار کے ساتھ بات کرتا ہے, ایہا الروح الطیب کنت فی جسد الطیب اخرجی الی ربک ان ربک علیک راض, اے پاکیزہ روح جس جسم میں تو تھی وہ بھی بڑا پاک تھا, اب نکل, تیرے رب نے تجھے بلایا ہے اور تیرا رب تجھ پہ بڑا راضی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس بندے کی جان کی نکلنے کی کیفیت یہ ہوتی ہے جس طرح تم ایک مشک کو پانی سے بھر کے اس کے منہ کو باندھ دو, اچانک اس کا منہ کھل جائے, جس طرح چھلک کے پانی باہر نکلتا ہے, اس طرح اس ایماندار کی, اس اللہ کے بندے کی, اس اللہ نے جسے توبہ عطا فرما دی, جس کے گناہوں کو معاف کر دیا, اس کی موت کے وقت اللہ کی طرف سے یہ انعام اور احسان ہوتا ہے ان پہ, بہت اچھی موت ہے. میرے عزیز بھائیو, اگر کوئی انسان ایمان کے اختتام پہ ایمان کی حالت میں مرے, بہترین موت ہے. اس کے آگے اس سے بھی بہتر یہ ہے, آدمی نماز کی حالت میں فوت ہو جاتا ہے, قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے فوت ہو جاتا ہے, یہ خوش نصیبی کی موت ہے, یہ حسن خاتمہ ہے. لیکن یاد رکھیں, اللہ کی نظروں میں مرنا تو سب نے ہے, لیکن سب سے بہترین موت وہ ہے جو انسان اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اپنی جان اللہ کے لیے قربان کر دیتا ہے, یعنی منصب شہادت جسے مل جاتا ہے, اس سے بہتر موت کوئی نہیں ہو سکتی. اور یہ بات یاد رکھیں, آج ہم بہت سے مسلمانوں کی مظلومیت دیکھ کے رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں, جبکہ یہ بات یاد رکھیں, اگر وہ شہید نہ بھی ہوتے تو ان کی موت کا وقت یہی تھا جو اللہ نے لکھ دیا تھا. اللہ قرآن عزیز کے اندر آیت نمبر 145 سورۃ آل عمران, اللہ فرماتے ہیں وما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ, کسی شخص کو موت نہیں آتی
جب تک اس کے رب کا حکم نہ ہو جائے. موت خود ہماری زندگی کی ضامن ہے. جو اللہ نے وقت لکھا ہے, اگر ایکسیڈنٹ لکھا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ نے ہمارے مقدر میں برا یا اچھا لکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علم میں تھا کہ یہ ایکسیڈنٹ میں فوت ہوگا, یہ شخص اپنی چار پائی پہ فوت ہوگا, یہ بیماری میں فوت ہوگا, یہ شہادت کی موت مرے گا. اللہ رب العزت کو سب علم ہے, اللہ کا علم کامل ہے. تو میرے عزیز بھائیو, سب سے بہترین موت اللہ کی نظر میں جو ہے وہ شہادت کی موت ہے. اسی لیے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے, اپنی ذات کے لیے اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے کہ میری دل کی چاہت ہے, میرے دل کی تمنا ہے, ان اقتل فی سبیل اللہ, کہ میں اللہ کے رستے میں قتل کر دیا جاؤں, ثم احیا, پھر زندہ کر دیا جاؤں, ثم اقتل, پھر میں قتل کر دیا جاؤں, ثم احیا, ثم اقتل. تین مرتبہ آپ نے فرمایا مجھے اللہ کے رستے میں شہید کر دیا جائے, پھر میں زندہ کر دیا جاؤں, پھر اللہ کے رستے میں شہید کر دیا جاؤں, پھر مجھے زندہ کیا جائے. اگر یہ منصب شہادت ایک تانہ تھا, اگر منصب شہادت ایک المیہ تھا, اگر منصب شہادت ایک برا عمل تھا, تو اس کائنات کے سب سے بہترین انسان جناب محمد الرسول اللہ نے اس کی تمنا کیوں کی؟ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر آپ شہید کیوں نہیں ہوئے؟ بعض لوگ ایسے ایسے اعتراض کرتے ہیں, الاعیاذ باللہ, انہیں زبان سے بات نکالتے ہوئے بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ اللہ کی دسترس سے نکل جائیں گے. اللہ اور اس کے رسول کے متعلق ایسے ایسے سوالات اٹھاتے ہیں. تو یہاں ائمہ مفسرین نے جواب دیا ہے کہ اللہ نے ایک وعدہ کر لیا تھا, واللہ یعصمک من الناس, اے میرے نبی, میں لوگوں کے ہاتھوں سے آپ کو ہمیشہ بچا کے رکھوں گا, کوئی انسان آپ کو قتل نہیں کر سکے گا. یہ اللہ کا وعدہ تھا, واللہ یعصمک من الناس, میں لوگوں سے آپ کو بچا کے رکھوں گا. لیکن آپ کے دل کی تمنا یہی تھی, لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ, میرے دل کی چاہت یہ ہے, میرے تمنا یہ ہے کہ اللہ کے رستے میں شہید کر دیا جاؤں. ثم احیا, ثم اقتل, ثم احیا, ثم اقتل. میرے عزیز بھائیو, اللہ رب العزت نے قرآن عزیز کے اندر جب احد کے میدان میں بہت سے لوگ شہید ہو گئے تو مسلمانوں کے دل کو بڑی تکلیف پہنچی اس بات پہ, اور وہ اس وقت کہنے لگے یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا, ہمارے اتنے لوگ شہید ہو گئے. اس وقت اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہیں کیا ہو گیا, تم سے پہلے بے شمار انبیاء کو قتل کر دیا گیا. امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ بنی اسرائیل اتنے بدتمیز لوگ تھے, ایک ایک دن میں 70 انبیاء کو قتل کیا. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ اللہ کے رستے میں شہادت کا ملنا یہ کوئی ایسی علامت نہیں ہے کہ جسے ہم برا تصور کریں, بلکہ یہ ایک عزت اور عظمت ہے جو اللہ رب العزت کسی کو عطا کرتے ہیں. جب احد کے میدان میں یہ سب کچھ ہوا تو اللہ ایمانداروں کو تسلی دیتے ہوئے کہتے ہیں, اِن یمسسک اللہ کرھن فقد مس القوم کرھم مثلہ, اگر آج آپ کو تکلیف پہنچی ہے, بہت سے لوگ آپ کے ساتھیوں میں شہادت کے منصب پہ فائز ہوئے ہیں, اس سے پہلے تم نے بھی تو انہیں تکلیف دی تھی نا. جب احد کے میدان میں کفار نے یہ نعرہ لگایا آج ہم نے کل کا بدلہ لے لیا, تم نے ہمارے 70 مارے, ہم نے تمہارے 70 مار دیے, تو نبی مکرم نے کہا ان کو جواب دو, تمہارے مقتول جہنم کا ایندھن ہے, ہمارے مقتول جنت کے مہمان ہیں. تمہارے اور ہماری موت کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہے. اور یہ بات یاد رکھنا, دو قتل ہیں, ایک وہ قتل ہے جو اسلام کے خلاف لڑتے ہوئے قتل ہوا, ایک وہ قتل ہے جو اسلام کی سربلندی کے لیے قتل ہوا. وہ قتل جو اسلام کی سربلندی کے لیے ہوا
جو اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے ہوا وہ دنیا کی سب سے عظیم ترین موت ہے، اور وہ قتل جو اللہ کے رستے سے روکنے کے لیے ہوا وہ دنیا کا بدترین قتل ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، شہادت ایسا منصب نہیں ہے، شہادت تو وہ چیز ہے جو اللہ کسی مقدر والے کو عطا کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، لوگوں کے درمیان دن پھرتے رہتے ہیں، یہ بات یاد رکھو۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ، اللہ تم میں سے ایمان والوں کو دیکھنا چاہتا ہے اس آزمائش کے اندر، کون اپنے ایمان میں پختہ ہے۔ اور وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَا، تم میں سے بہت سے لوگوں کو یہ منصب شہادت عطا کرنا چاہتا ہے، یہ سارا حق اور باطل کا مارکا برپا کر کے تم میں سے بعض لوگوں کو یہ منصب عطا کرنا چاہتا ہے۔ اور میرے بھائیو، یہ بات یاد رکھنا، ہم زندہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ خوش نصیب ہیں شہداء سے، تو یہ ہماری بھول ہے۔ اصحاب احد، جب احد کے شہداء جب یہ مقتول ہوئے، لوگ غمزدہ تھے، ان کے ساتھ جو معاملہ تھا وہ بڑا عجیب تھا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر، ابو داود حدیث نمبر 2520، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا لما اصیب اخوانکم بعہدن جعل اللہ ارواحہم فی جوف طیر خضر، جب ان لوگوں کو شہید کیا گیا تو اللہ نے ان کی روحوں کو فوراً پرندوں کی پوٹوں میں ڈال کے جنت میں چھوڑ دیا، یہ جنت کے پھلوں کو کھا رہے تھے، جنت کی نہروں سے پانی پی رہے تھے، اللہ کے عرش کے نیچے سونے کی قندیلوں پہ بیٹھ کے چہچہا رہے تھے، یہ خوشیاں منا رہے تھے۔ اسی اثنا میں اللہ نے ان سے پوچھا اے میرے بندو، کوئی اور تمہاری طلب ہو، تم کچھ اور چاہتے ہو مجھ سے، میں تمہیں عطا کروں؟ تو ان شہداء نے کیا جواب دیا، کہنے لگے اے ہمارے مالک و خالق، جو کچھ تو نے ہمیں عطا کیا ہمارے تصورات سے بھی زیادہ ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے جو تو نے ہمیں دیا ہے ہمارے گھر والوں کو پتا چل جائے؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کیوں نہیں، فانزل اللہ تبارک و تعالی، پھر اللہ نے یہ آیت اتاری سورت آل عمران کی، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ تم میں سے کوئی گمان نہ کرے کہ جو لوگ اللہ کے رستے میں قتل کر دیے گئے وہ مر گئے ہیں، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں۔ دوسرے پارے میں فرمایا بل احیاء ولکن لا تشعرون، ان کی زندگی کا شعور تمہیں نہیں ہے کہ وہ کیسے ہے۔ نبی کریم نے بتایا کہ ان کی زندگی کیسے ہے، اللہ نے ان کی ارواح کو پرندوں کی پوٹوں میں ڈال کے، عام موت مرنے والے تو قیامت کے دن جنت میں جائیں گے، اور شہداء اسی وقت جنت میں چلے جاتے ہیں جو جس وقت ان کی جان ادھر نکلتی ہے، ان کی ارواح کو پرندوں کی پوٹوں میں ڈال کے اللہ اپنے عرش کے نیچے قندیلوں پہ انہیں بٹھا دیتے ہیں، یہ جنت کا رزق کھاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں فرحین بما آتاہم اللہ من فضلی، لوگو سن لو، یہ جو شہداء ہیں جن کے غم میں نڈھال پھر رہے ہو، جن کے متعلق تمہارا دل بہت افسردہ ہے، فرحین، وہ تم سے زیادہ خوش ہیں۔ جو تمہیں زندگی ملنے کی خوشی ہے، تمہیں وہ شہادت پا کے تم سے زیادہ خوشی ہے، فرحین۔ کیوں؟ بما آتاہم اللہ من فضلی، کیونکہ جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کیا ہے۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ، اور خوشخبری دے دو جو ان کے پیچھے والے ہیں کہ تمہیں غمزدہ نہیں ہونا چاہیے، تمہارے شہداء مظلوم نہیں ہے، تمہارے شہداء
جان کو دے کے انہوں نے کوئی گھاٹے کا سودا نہیں کیا، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، وہ بہت خوش ہیں جو اللہ نے اپنے فضل سے انہیں عطا کیا ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو یہ بات یاد رکھیں، کبھی بھی انسان کو شہداء کے متعلق یہ لفظ ہی نہیں بولنا چاہیے کہ میں کسی شہید کے سوگ کے لیے بیٹھا ہوں۔ میرے عزیز بھائیو، حضرت اسی احد کے میدان میں ایک بزرگ صحابی شہید ہوتے ہیں جن کا نام عبداللہ ہے، حضرت جابر کے والد۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے، سامنے سے سیدنا جابر آ رہے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ہی پریشانی کی حالت میں تشریف لا رہے تھے۔ آپ نے جب انہیں دیکھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے نباس بھی تھے اور امت کے طبیب بھی تھے، یعنی ان کی بیماری ان کے چہروں پہ پڑھ لیا کرتے تھے اور اس کا علاج بتایا کرتے تھے۔ میرے عزیز بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو بہت پریشانی کی حالت میں آ رہے ہیں۔ آپ نے ان سے سلام دعا کی اور اس کے بعد کہا، جابر کیا بات ہے، کیوں اتنے پریشان ہو؟ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو علم ہے کہ میرے والد احد کے میدان میں شہید ہو گئے اور گھر میں میں بڑا ہوں، گھر کی ساری کفالت میرے سر پہ آ گئی اور میرے والد پہ قرضہ بھی تھا، یہ دونوں چیزوں نے دن رات پریشان کیا ہوا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض خواہوں کو بلایا، ان سے فرمایا کہ تم جابر کے والد کے قرضے کو معاف کر دو۔ یہاں یہ بات یاد رکھیں، جو قرضہ لینا یا دینا ہے زبردستی معاف نہیں کروایا جا سکتا۔ اس کائنات میں نبی مکرم سے بہتر ذات کوئی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، ہم یہ استطاعت نہیں رکھتے، ہم لینا چاہتے ہیں۔ تو نبی کریم نے انہیں نہ تو جھڑکا نہ انہیں غلط کہا، کہا ٹھیک ہے۔ پھر جابر سے کہنے لگے، جب تمہارے درختوں پہ پھل پک جائے اس وقت تم اتارنے سے پہلے مجھے بلانا۔ پھر جب وہ وقت آیا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، آپ وہاں تشریف لائے، اللہ سے برکت کی دعا کی، سارے قرض خواہوں کا قرض بھی دے دیا، کھجوریں پھر بچ گئی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اہم بات حضرت جابر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ کیا تھی؟ کہنے لگے، جابر، ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجابا او یرسل رسولا، اللہ نے کبھی کسی انسان سے کلام ڈائریکٹ نہیں کی، ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ، یا تو اللہ وحی کرتے ہیں، او من وراء حجابا، یا پردے کے پیچھے کرتے ہیں، او یرسل رسولا، یا اپنا پیغام بھر بھیجتے ہیں۔ اللہ نے ڈائریکٹ سامنے آمنے کبھی کسی انسان سے کلام نہیں کی۔ کہا تیرے باپ کو اللہ نے اپنے سامنے کھڑا کیا، تیرے باپ کو، وہ بوڑھا جس نے اپنے بڑھاپے کو نہیں دیکھا، جس نے اپنی اولاد کو نہیں دیکھا، جس نے کسی چیز کو نہیں دیکھا، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے، اسلام کی سر بلندی کے لیے کفار کے سامنے اپنا بوڑھا سینہ تان کے کھڑا ہوا اور اللہ کے رستے میں کٹ گیا۔ اللہ نے اپنے سامنے کھڑا کر کے کہا، عبداللہ کیا چاہتے ہو؟ تیرا رب تمہیں دینے کے لیے تیار ہے۔ تو عبداللہ نے کیا کہا؟ اے میرے مالک و خالق، جو کچھ مجھے ملا یہ میرے سوچوں سے بھی زیادہ ہے، ہاں اگر آپ کچھ دینا چاہتے ہیں تو میری آپ سے التجا ہے، ایک مرتبہ پھر دنیا میں بھیج دو، میں دوبارہ آپ کے رستے میں کٹنا چاہتا ہوں، جو مزہ کٹنے کا آیا تھا میں وہ دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے جواب دیا، کلا، جاب عبداللہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ میرے قاعدہ قانون کے خلاف ہے، جو دنیا کو چھوڑ آیا وہ واپس نہیں جا سکتا۔ ہمارے مولوی روحوں کو واپس بلاتے ہیں، اپنے مسجدوں میں اپنے حجروں میں بلا کے ان سے باتیں کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت جو روحوں کا مالک ہے، جو کسی کو زندہ کر سکتا ہے، مار سکتا ہے، جس کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے،
اس نے کہا کہ یہ میرے قانون کے خلاف ہے، اے میرے بندے میں نے آج تک کسی سے کلام نہیں کیا بل تیرے ساتھ بات کر رہا ہوں، تو مجھے بتا میں تیری خواہش کو پورا کروں۔ اس نے کہا ایک مرتبہ دنیا میں بھیج دو، میں دوبارہ کٹنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ نے کہا کلا، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اتنی شہادت عظیم موت ہے کہ جس کے لیے پیغمبروں نے، صالحین نے اللہ سے دعائیں کی۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کیا خواہش کرتے ہیں؟ 22 لاکھ مربع میل کے اکیلے حاکم ہیں، مدینہ منورہ میں ہیں، پوری عالم اسلامیہ کا حصار ہے، پوری دنیا میں کوئی شخص، 2 سپر پاورز انہیں توڑ کے رکھ دیا سیدنا عمر نے، اور دعا کیا کر رہے ہیں، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک، اے اللہ اپنے رستے میں شہید ہونے کا رزق مجھے دے دے، لیکن وجعل موتی فی بلد رسولک صلی اللہ علیہ وسلم، میری دوسری خواہش یہ ہے کہ میری موت تیرے رسول کے شہر میں آئے۔ پھر خود ہی سوچتے ہیں کہ ایسا ممکن کس طرح ہے کہ میں اللہ کے رستے میں شہید بھی ہو جاؤں اور پیارے نبی کے شہر میں شہید ہو جاؤں، یہ کیسے ممکن ہے؟ اللہ رب العزت جو ناممکنات کو ممکن بنا سکتا ہے، اس نے پھر یہ شہادت بھی دی اور اللہ کے رسول کے شہر میں دی، شہر میں نہیں، مصلی رسول پہ آپ کی شہادت۔ آپ کو زخمی کیا گیا تو اس وقت مصلی رسول پہ فجر کی نماز کے لیے آپ کھڑے ہو چکے تھے، تکبیر تحریمہ کہہ چکے تھے کہ اس بدبخت نے پیچھے سے نکل کے آپ کو خنجر مارا۔ میرے عزیز بھائیو، یہ بات یاد رکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے چچا سیدنا حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ، یہ آپ کے رضائی بھائی بھی تھے۔ رضائی بھائی اسے کہتے ہیں جنہوں نے ایک ہی خاتون کا دونوں نے دودھ پیا ہو، جس طرح سکے بھائیوں کے رشتے ہوتے ہیں، دودھ بھائی بھی اسی طرح اس کے رشتے، وہی حرمتیں ہوتی ہیں، وہی تعلق ہوتے ہیں۔ نبی کریم کے یہ چچا بھی تھے، دوست بھی تھے اور رضائی بھائی بھی تھے۔ اور ان کے اسلام لانے کا واقعہ بھی بڑا عجیب ہے۔ ایک دن آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک پھٹا ہوا تھا۔ پوچھا محمد کیا ہوا ہے، ابھی مسلمان نہیں ہوئے؟ کہا کیا ہوا؟ ابو جہل نے مارا ہے۔ اسی وقت باہر شکار سے واپس آئے تھے، اپنی کمان کو لے کے گئے، ابو جہل بڑے فخر سے بیٹھا ہوا تھا کہ آج میں نے نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دی ہے، جاتے ہی اس کا سر پھاڑ دیا اپنی کمان کے ساتھ۔ واپس آ کے کہا اے بھتیجے، میں تیرا بدلہ لے آیا ہوں۔ کہا چچا مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی۔ کہا خوشی نہیں ہوئی؟ میں نے تو تیرے لیے جا کے سارے سرداروں کے سامنے ابو جہل کا سر پھاڑا ہے۔ کہا چچا مجھے اس دن خوشی ہوگی جب تو مسلمان ہو جائے گا۔ یہی بات چچا کے دل میں لگ گئی، اسلام کو قبول کر لیا۔ یہ دو شخصیات تھی، سیدنا حمزہ بن عبد المطلب، سیدنا عمر بن خطاب، جو اسلام کی سربلندی کا سبب بنے۔ مسلمان جو کسی کے سامنے نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، یہ دونوں جوانوں کی معیت میں پہلے دن جا کے حرم کے اندر نماز مسلمانوں نے جب پڑھی تھی۔ یہ اسلام کے مددگار سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو وحشی نے اپنی مالکن کے کہنے پہ شہید کیا، اس کا ان کا مسلح کر دیا، ناک، کان، ہونٹ، زبان کاٹ دی، سینہ چیر کے کلیجہ نکالا اور اسے ہندا نے اپنے دانتوں سے چبایا۔ ان کی لاش دیکھنے کے قابل نہیں تھی، یعنی اتنا مسلح کر دیا گیا۔ اسی اثنا میں جب یہ معاملہ ٹھنڈا ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو سیدنا حمزہ کی سکی، باپ اور ماں دونوں کی طرف سے بہن تھی، وہ آئی۔ نبی کریم نے دیکھا اپنی پھپھی کو آتے ہوئے، ان کے بیٹے زبیر بن عوام کو کہا، زبیر اپنی ماں کو روکو کہ وہ اپنے بھائی کی لاشی کو نہ دیکھے۔ حضرت زبیر بھاگتے ہوئے گئے اور جا کے کہنے لگے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے حکم دیا ہے کہ میری پھپھی سے کہو
حمزہ کے لاشے کو نہ دیکھے کہا اگر تو نبی کریم کا حکم ہے تو میں حکم کی تعمیل کے لیے حاضر ہوں، کیونکہ میرے بھانجے ہی نہیں میرے آقا و مولا بھی ہیں، میرے قائد بھی ہیں، میرے رہبر بھی ہیں، اگر ان کا حکم ہے تو پلٹ جاتی ہوں۔ اگر وہ اس اندیشے سے کہتے ہیں کہ میں بے صبری کا مظاہرہ کروں گی تو میں عبد المطلب کی بیٹی ہوں، میں محمد الرسول اللہ کی پھپھی ہوں، میں اللہ کے فیصلے پہ صبر کروں گی اور اس سے اجر کی امید رکھوں گی۔ یہ صبر کے پہاڑ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز و اقارب۔ آج ان کی اولاد کا نام لے کے جو کچھ مسلمان کر رہے ہیں العیاذ باللہ، کل اللہ کی عدالت میں کیا منہ دکھائیں گے؟ تو میرے عزیز بھائیو، اتنی زبردست شہادت، اور پھر اللہ نے سیدنا حمزہ کو جو مرتبہ عطا کیا ہے، وہ تھا سید الشہداء۔ جس دن دنیا بنی، جس دن تک دنیا قائم رہے گی، جتنے لوگ اللہ کے رستے میں شہید ہوں گے سب کی سرداری اللہ نے نبی مکرم کے چچا سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کی۔ یہاں ہم اپنے نبی کو جھوٹا کہتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ہم کہتے ہیں سید الشہداء سیدنا حسین ہیں، میرے آقا نے فرمایا سید الشہداء حمزہ ہیں۔ مجھے بتائیں جب یہ لفظ ہم کہتے ہیں کس کو جھوٹا کہتے ہیں، کس کے متعلق بد اعتمادی کا اظہار کرتے ہیں؟ سیدنا حسین ہمارے سر کے تاج، ہمارے دل کے سرور، ہمارے ایمان کا حصہ، لیکن یہ کہاں کیا دین ہے، یہ کہاں کی محبت ہے کہ ہم اس محبت میں ان کے نانا کو جھوٹا کہہ دیں؟ یاد رکھیں سید الشہداء سیدنا حمزہ ہے، سیدنا حسن اور حسین یہ دونوں شباب اہل الجنہ، جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ ساری گزارشات کرنے کا مقصد ایک ہی تھا، بات سمجھانا۔ اگر یہ سارے شہداء جن کی خوشی کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے، بلکہ یہاں میں یہ بات عرض کر دو کہ اللہ رب العزت نے سب سے زیادہ آسان موت اگر کسی کو دی ہے تو وہ شہداء کو دی ہے۔ بظاہر ان کے ٹکڑے ہو رہے ہیں، بظاہر ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے۔ آپ سورت یاسین عمومی طور پہ پڑھتے ہیں، وہ حبیب نجار جو انبیاء کی مدد کے لیے آیا اور اللہ نے اس کا تذکرہ 22 پارے کی آخری آیتوں میں اور 23 پارے کی پہلی آیات میں کیا، وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ وَجَاءَ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَن لَّا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُم مُّهْتَدُونَ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَٰنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين۔ وہ دوڑتا ہوا شہر کے اطراف سے آیا کہ نبیوں کو مار رہے ہیں، وہ نبیوں کا مددگار بن کے آیا، نبیوں کے دین کا مددگار بن کے آیا، آ کے کہنے لگے اتبعوا من لا يسألكم، انہیں مارتے کیوں ہو، ان کی تو اتباع کرو، تم سے کس چیز کا سوال کرتے ہیں، کوئی پیسے مانگ رہے ہیں، تمہاری ہدایت کی بات کرتے ہیں۔ جب انہوں نے نبیوں کو چھوڑا اور اسے مارنے لگے تو کہنے لگے اگر یہ بات ہے انی آمنت بربکم فاسمعون، سن لو میں بھی ان پہ ایمان لاتا ہوں، ان نبیوں پہ۔ اور انہوں نے اتنا مارا کہ جان نکل گئی، جان نکلی تو بات کیا کرتے ہیں، قیل ادخل الجنہ، اللہ کہتے ہیں میں نے فوراً جنت میں داخل کر دیا۔ تو کہنے لگے یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم کو پتا چل جائے، بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، میرے رب نے مجھے معاف کر کے کتنی عزت بخشی ہے۔
تو شہداء کو تو اللہ شہید ہوتے ہی عزت بخشتے ہیں، ان کے لیے تو خوشی کا مقام نہیں ہوتا. تو میرے بھائیوں، یہ ساری شہداء کے تذکرے قرآن میں ہیں، اور ہم اس بات پہ پورا کامل یقین رکھتے ہیں کہ سیدنا حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ جو نواسۂ رسول ہیں وہ بھی شہید ہیں. اگر وہ شہید ہیں تو فرحین بما آتاہم اللہ من فضلی، اللہ نے وہ تو بہت خوش ہوں گے جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کیا ہوگا. ہم کس کا ماتم کر رہے ہیں؟ کس پہ رو رہے ہیں؟ کس بات پہ شادیاں ختم کر رہے ہیں؟ کسے ماتمی مہینہ بنا دیا ہم نے؟ جبکہ جس پاک پیغمبر کا میں نے اور آپ نے کلمہ پڑھا تھا، نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس نبی نے تو یہ بتایا تھا، آپ کے چچا زاد بھائی سیدنا جعفر بن ابی طالب جنگ موتا میں شہید ہو جاتے ہیں، یہ حضرت علی کے بڑے بھائی تھے. آپ ان کے گھر گئے اور جا کے ان کی شہادت کی خبر دی، پھر اپنے گھر آئے، کہا نبی کے گھر والوں، جعفر کے گھر والوں کو تکلیف آ گئی، نبی کے گھر والوں ان کا کھانا پکاؤ. آج کسی کے گھر میں موت ہو جاتی ہے تو مولوی کہتا ہے میرا کھانا پکاؤ. اس کائنات کے سارے علماء کے سردار جناب محمد الرسول اللہ مصیبت زدہ لوگوں کے لیے خود کھانا لے کے جاتے تھے. ہم کہتے ہیں ان کی بخشش کے لیے ہمیں کھلاؤ، جس طرح ہمیں اللہ نے ٹھیکے دار بنایا ہوا ہے. تو میرے عزیز بھائیو، نبی کریم نے کہا کہ جعفر کے گھر والوں پہ مصیبت آئی ہے، نبی کے گھر والوں ان کا کھانا بناؤ. جب تیسرا دن آیا، نبی کریم اپنے چچا عباس کو بلایا، چچا جعفر کے گھر جانا ہے، وہاں ایک کام کرنا ہے جا کے. یہ کام ہے اصل جو پیارے نبی نے سکھایا ہمیں. حضرت عباس کہتے ہیں میں آپ کا چچا ہی نہیں ہوں، میں آپ کا امتی بھی ہوں، آپ میرے رہبر ہیں، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں. آپ وہاں گئے، لوگ تعزیت کے لیے بیٹھے ہوئے، آپ نے کہا میرے بھائی کے گھر جتنے لوگ تعزیت کے لیے آئے ہیں سب چلے جاؤ، آج کے بعد کوئی تعزیت نہیں، آج کے بعد کوئی افسوس نہیں ہے، 3 دن سے زائد مسلمان کے لیے لائق نہیں ہے کہ کسی فوت شدہ پہ افسوس کرے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا صرف بیوی کے لیے ہے کہ وہ 4 ماہ 10 دن سوگ کر سکتی ہے اپنے خاوند کا، اس کے بعد اسے بھی یہ لائق نہیں ہے، جائز نہیں ہے. تو میرے بھائیو، 1400 سال گزر گئے، موت بھی سب سے بہترین اللہ نے دی، شہادت کا منصب عطا کیا، خاندان کے سارے افراد کو دیا، تو ہم کس بات پہ سوگ کر رہے ہیں جبکہ ان کے نانا جن کا کلمہ پڑھتے ہیں ہم، جن کی وجہ سے ہمیں یہ جنت ملے گی، جن کی وجہ سے اللہ کی رضا ملے گی، اگر کلمہ طیبہ کا انکار کرو تو جہنم کا ایندھن ہے ہم سب لوگ. اس پاک پیغمبر نے کہا 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہے. تو میں ان کی بات نہیں کرتا، میں اہل سنت سے یہ پوچھتا ہوں، میں اہل الحدیث سے پوچھتا ہوں، آج ہم بھی اسی رستے پہ نہیں چلے ہوئے ہیں؟ تو میرے عزیز بھائیو، دوسرا المیہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بنو امیہ کو گالی نہیں نکالتا تو کہتے ہیں یہ حضرت حسین کا دشمن ہے. میں آپ سے میں کسی کی مخالفت یا موافقت میں بات نہیں کروں گا، میرا آپ سے سوال ہے، کہتے ہیں کہ نبوت سے پہلے بھی بنو امیہ نبی کریم کے خاندان کے دشمن تھے اور اسلام کے بعد یہ پھر ان کی دشمنی نکل آئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا، عبداللہ کے سگے بھائی ابو لہب، بے شک وہ مسلمان نہیں ہوا، اس کی بیوی ام جمیل یہ کون تھی؟ ابو سفیان کی بہن تھی. اگر یہ آپس میں دشمن تھے تو عبد المطلب نے اپنے بیٹے کی شادی بنو امیہ میں کیوں کی؟ پہلا سوال. دوسرا،
اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں عطا کی، تینوں بیٹے بچپن میں فوت ہو گئے، 4 بیٹیاں جوانی تک پہنچی جن کی شادیاں رسول اللہ نے کی۔ سب سے بڑی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی شادی ابی العاص سے ہوئی۔ ابی العاص کون تھا؟ یہ بنو امیہ سے تھا۔ آپ کی دوسری بیٹی ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی سیدنا عثمان سے ہوئی، وہ کون تھے؟ بنو امیہ میں سے تھے۔ جب ام کلثوم فوت ہوئی تو آپ کی تیسری بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی شادی سیدنا عثمان سے ہوئی۔ 3 بیٹیوں کی شادی بنو امیہ میں ہوئی۔ چوتھی بیٹی آپ نے اپنے کفیل، جن کی کفالت کی تھی، سیدنا علی کی۔ جب ابو طالب فوت ہو گئے تو سیدنا علی نبی کریم کے پاس بولے تھے، آپ نے اپنی چوتھی بیٹی سیدہ فاطمہ کا نکاح ان کے ساتھ کیا۔ اب یہ باتیں ہو گئی، اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج، آپ کی بیویاں، جن کے متعلق اللہ قرآن میں کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، اے نبی اپنی جان سے زیادہ تمہیں چاہتے ہیں، ان کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں۔ ان ماؤں میں ایک ماں کا نام ام حبیبہ تھا، اور وہ ام حبیبہ کون تھی؟ سیدنا معاویہ کی بہن تھی، سیدنا ابو سفیان کی بیٹی تھی۔ یہ نبی کریم کی بیویوں میں ایک بیوی تھی، مومنوں کی ماؤں میں ایک ماں تھی۔ کون سی دشمنی ہے؟ اگر ہم انہیں گالیاں نکالیں گے تو مجھے بتائیں کہ نبی پاک کے متعلق ہم کیا کریں گے۔ اگر آج ابو سفیان کے متعلق کوئی رضی اللہ کہتے ہیں تو اس پہ لعنتیں ڈالتے ہو، تو اس کی بیٹی سے جب رسول اللہ نے شادی کی تھی، ان کے متعلق کیا کہیں گے؟ آج سیدنا عثمان کے متعلق اتنے بڑے منہ کھولتے ہیں، جب نبی نے اپنی 2 بیٹیاں فوت ہونے کے بعد کہا اگر میری 20 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں سیدنا عثمان کو ہی دیتا، مجھے اللہ نے عثمان کی وجہ سے اولاد کے معاملے میں جو سکون دیا ہے، اور کسی کو اتنا سکون نہیں ملا۔ میرے بھائیوں، اس کے بعد آخری بات عرض کر دو، یزید بن معاویہ اچھا تھا یا برا، میں اس بحث میں نہیں جاتا، یہ کافر تھا یا مسلمان، میں اس بحث میں بھی نہیں جاتا۔ آخری سوال میرا یہ ہے، یزید کی شادی کہاں ہوئی تھی؟ یہ کبھی کوئی نہیں بتائے گا۔ یزید کی شادی عبداللہ بن جعفر، یہ جعفر جن کا نام میں نے لیا تھا نا، ان کے بیٹے عبداللہ تھے۔ عبداللہ جو ہے، ان کی ایک بیوی زینب تھی جو سیدنا حسین کی بڑی بہن تھی، اور 53 ہجری میں جب یزید بن معاویہ امام حج بن کے آیا تھا، آج ہم بڑی خیرت دکھاتے ہیں، اس وقت جو زمانہ سب سے بہترین زمانہ تھا، ہمیں یزید سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، لیکن اسے کافر کہہ کے، اسے فاسق کہہ کے کتنے گھروں کو آگ لگتی ہے، ذرا یہ سوچیں۔ یزید بن معاویہ، اس کی شادی عبداللہ بن جعفر کی بیٹی ام محمد سے ہوئی تھی۔ عبداللہ بن جعفر یہ سیدنا حسین کے بہنوئی بھی تھے، اور حضرت علی کے بھائی جعفر کے بیٹے تھے، اور یہ شادی کروانے والی سیدنا حسین کی بہن زینب تھی، جن کا مزار آج بھی دمشق کے اندر ہے، اور ام محمد یزید کی بیوی تھی۔ کیا انہیں پتا نہ چلا کہ یہ فاسق ہے، یہ فاجر ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے؟ اور تیسری بات، آپ دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، کیا سیدنا حسین کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی کلیش کبھی بھی یزید کا ہوا ہے؟ عبیداللہ بن زیاد نے جو کیا، اللہ کی مار اور پھٹکار ہو اس پہ، لیکن یاد رکھیں، اس کو جنہوں نے سب کچھ کیا، جنہوں نے ساتھ چھوڑا، جنہوں نے خط لکھ کے مکر گئے، ان کو کوئی لعنت نہیں بھیجتا۔ میرے بھائیو،
اس پہ بھی بھیجنے میں مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، اگر تو وہ لعنت کا مستحق نہیں ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی شخص کسی پہ لعنت کرتا ہے وہ آسمان کی طرف جاتی ہے، آسمان سے اسے واپس بھیج دیا جاتا ہے، وہ چاروں طرف پھرتی ہے، پھر اللہ سے کہتی ہے اے اللہ جس کے لیے اس نے کہا تھا وہ اس کا مستحق نہیں ہے، اب میں کیا کروں؟ اللہ کہتے ہیں جس نے لعنت بھیجی تھی اس کے منہ پہ جا کے لگ جا۔ کوئی اعتراض نہیں کسی کو کچھ کہنے پہ، جو مرضی کہیں وہ ہم پہ ہی آئے گا۔ آخری عرض یہ ہے، اللہ نے ایک قانون ہمیں دیا ہے قرآن میں دو مقام پہ، پہلے پارے کی آخری آیات میں تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، وہ ایک امت تھی جو گزر گئی، ان کے اعمال ان کے ساتھ، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ، تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ آج سیدنا حسین بھی اللہ کی عدالت میں ہیں، یزید بن معاویہ بھی اللہ کی عدالت میں ہیں، سیدنا حسین اور دونوں کا مقدمہ اللہ کی عدالت میں ہے، جہاں نہ کسی کی سفارش چلتی ہے نہ کسی کی رشوت چلے گی۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اگر سفارش کسی کی چل سکتی ہے تو وہ محمد الرسول اللہ ہوں گے۔ اگر یزید نے ظلم کیا تھا تو وہ اپنے ظلم کو بھگت رہا ہوگا، اگر اس نے نہیں کیا تھا تو ہم اپنے گناہوں میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، یہ سارے کا سارا حق اور باطل کا کلیش بنا کے جو دکھایا جاتا ہے، اس میں بہت سے صحابہ زد میں آتے ہیں جنہوں نے اس وقت اس کی بیعت کی تھی، اور یہ اللہ کی منشا اور مرضی تھی۔ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ یہ تاریخ کے اوراق میں اتنی گرد ہے کہ اسے صحیح طریقے سے کوئی بھی نہیں آج تک پڑھ سکا۔ ہمیشہ ہر دور میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں جو سیدنا حسین کی محبت میں غلب میں اتنا آگے بڑھ گئے باقی سب کو کافر کہہ دیا، کچھ لوگ یزید کی حمایت میں اتنا بڑھ گئے، نعوذ باللہ انہوں نے سیدنا حسین کو باغی کہہ دیا۔ یہ دونوں ہی غلط بات ہے، ہمیں اس معاملے کو اللہ رب العزت کے سپرد چھوڑ دینا چاہیے۔ حضرت حسین کے متعلق دعا کرنی چاہیے، اے اللہ میرے نبی کے نواسے تھے، میرے نبی کی خوشبو تھے، اے اللہ جنت میں اعلیٰ مقام انہیں عطا فرما دے، اے اللہ ان کی شہادت کو قبول فرما لے، اے اللہ ان کے درجات کو بلند کر دے۔ میرے عزیز بھائیوں، اگر نبی کے گھر والوں سے محبت کی بات ہوتی تو سیدنا حسن میں سے بھی وہی محبت کا اظہار کیا جاتا۔ نبی کریم نے تو سیدنا حسن کے متعلق کہا تھا یہ میرا بیٹا سردار ہے، حسن کی اولاد میں سے مہدی ہوں گے، سیدنا حسن کو کہا تھا یہ میرا بیٹا سردار ہے۔ مسلمانوں کے دو گروہ میں صلح کا سبب بنے گا، اور دو گروہ کون سے تھے؟ جب سیدنا علی شہید ہو گئے، حضرت حسن کو خلیفہ بنا دیا گیا، جب انہوں نے دیکھا کہ جن لوگوں نے سیدنا علی کو ہمیشہ دھوکے میں رکھا وہ آج میرے ساتھ بھی وہ یہی کر رہے ہیں، انہوں نے امیر معاویہ کو خط لکھا کہ اے چچا ہم کوئی ایک بات طے کر لیں، آپس میں صلح کر لیں۔ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سفید کاغذ پہ سائن کر کے بھیج دیے، بیٹے جو تیری شرائط ہے لکھ دو، مجھے ساری منظور ہیں، مسلمانوں کی صلح ہونی چاہیے۔ اور سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شرائط لکھی، حضرت جب حضرت معاویہ کے پاس گئی انہوں نے کہا مجھے ساری منظور ہیں، کسی بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، تو پھر سیدنا حسن خود سیدنا معاویہ کے حق میں وڈرا ہوئے تھے، انہوں نے چھینی نہیں تھی، سیدنا حسن نے خود خلافت کا معاملہ ان کے گلے میں ڈالا تھا۔ اور پھر اس کے بعد 64 لاکھ مربع میل تک اسلامی فتوحات جو ہے یہ ہوئی، اور 20 سال تک مسلمان امن کی زندگی بسر کرتے رہے۔ اس کے بعد پھر ایک مرتبہ کوفے کے شیطانوں نے سیدنا حسین اور یزید بن معاویہ کو آپس میں کلیش کروایا، اور یہ سارا کچھ اس کی بنیاد کیا ہے کل اللہ کی عدالت میں ہم انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے۔ آج کے دن ہمیں اس میں یہی موقف اختیار کرنا چاہیے، تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ ایک امت تھی جو گزر گئی، ان کے اعمال ان کے ساتھ، ہمارے اعمال ہمارے ساتھ، ہم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ اللہ یہ باتیں مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر۔